میں گزارش کروں گا جناب جواد صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے اشعار سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں۔ ان کے استقبال میں با آواز بلند نعرہ صلوات۔ سامعین السلام علیکم، ایک دوسرے سے بات آغاز کرتا ہوں۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ کہ دنیا سے وہ نجف کی طرف کوچ کر گئے، خورشید صاحب توجہ طلب، خاص طور سے مول صاحب توجہ طلب۔ کہ دنیا سے وہ نجف کی طرف کوچ کر گئے اور پردیس میں تھے لوٹ کے وہ اپنے گھر گئے۔ دنیا سے وہ نجف کی طرف کوچ کر گئے، پردیس میں تھے لوٹ کے وہ اپنے گھر گئے۔ تو زندہ ہیں وہ شہید کی صورت میں آج بھی، زندہ ہیں وہ شہید کی صورت میں آج بھی، کس نے خبر اڑائی سلیمان مر گئے۔ زندہ ہیں وہ شہید کی صورت میں آج بھی، کس نے خبر اڑائی سلیمان مر گئے۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ کہ کرم حسین کا ہم پر مزید ہو جائے، کرم حسین کا ہم پر۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ صلی علی محمد و آل محمد۔ کرم حسین کا ہم پر مزید ہو جائے، رے مرے جو فرشِ عزا پر تو عید ہو جائے۔ کہ کرم حسین کا ہم پر مزید ہو جائے، کہ مرے جو فرش عزا پر تو عید ہو جائے۔ تو عجیب جذبہ ہے خرما، ارے دعا یہ کرتی ہے، عجیب جذبہ خرما، ارے دعا یہ کرتی ہے، ارے خدا کرے میرا بچہ شہید ہو جائے، خدا کرے میرا بچہ شہید ہو جائے۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔